अस्सलाम वालेकुम जी, मैं मोहम्मद वकास एक नई वीडियो के साथ हाज़िर हूँ। आज एक ऐसी डिफरेंट मस्जिद दिखाने के लिए चकवाल पहुँचे हैं जो कहते हैं कि जिसकी बुनियादों पे एक जैसा ही पत्थर वो लगा हुआ है। कितनी पुरानी ये मस्जिद है, कैसी मस्जिद है, आपने पूरी वीडियो को एंड तक लाज़मी देखना है। चलें वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जी, ये एक मस्जिद में पहुँचे हैं, बड़ी खूबसूरत मस्जिद है, काफ़ी पुरानी मस्जिद है। इस मस्जिद के हवाले से भी आपको बताने लगे कि इस मस्जिद की तारीख क्या है, कितनी पुरानी ये मस्जिद है, बड़ी खूबसूरत है माशाल्लाह। बाहर से ये एंट्री जो गेट है ये वो है मस्जिद का। यहाँ से आप ऊपर की तरफ देखें तो माशाल्लाह बहुत ही प्यारा मंजर है, मुझे बहुत ज़बरदस्त लग रहा है। और पुरानी ईंटों के साथ, ये पुराने पत्थरों के साथ बनी हुई है। इससे अंदर चलते हैं तो इसका जो दरवाज़ा है वो देखें, पुराने जैसे दरवाजे होते थे लकड़ी के, वो लगा हुआ है। अब तो खैर गेट इस्तेमाल कर रहे हैं। और ये जो इसकी वो लॉक लगाने के लिए वो कुंडी जिन्हों कहते हैं, वो कुंडी मतलब ये बनी हुई है। तो बहुत ही डिज़ाइन बना हुआ है, बहुत खूबसूरत है। ये वाला यहाँ से ऐसे अंदर की तरफ अगर आए तो ये माशाल्लाह मस्जिद बहुत पुरानी है। और कहते हैं कि जी इसकी तारीख है एक, वो आपको अंदर जाके बात करेंगे, वो बताएंगे कि इस मस्जिद की असल कहानी क्या है, इसकी असल तारीख क्या है। तो ये आप देखें कितनी खूबसूरत चकवाल की ये मस्जिद है। इस वाले से भी पूछेंगे कि ये मस्जिद की तारीख क्या है। अच्छा, मस्जिद के अंदर आए हैं, मस्जिद की हिस्ट्री जानते हैं। यासर भाई, यासर मलिक, वो हमारे साथ मौजूद हैं। इस मस्जिद की हिस्ट्री के हवाले से उनसे पूछेंगे। अच्छा यासर भाई, इस मस्जिद की जो हिस्ट्री है वो बताइएगा कि इसकी हिस्ट्री कितनी पुरानी है। वकास भाई, जैसा कि आपको पता है, हम अभी आपके साथ ही इस मस्जिद में एंटर हुए हैं। जो मुझे मालूमात है उसके हवाले से मैं आपको बताता हूँ कि यहाँ पे क्या ऐसी ख़ास बात है इस मस्जिद की। एक तो आप ये देख रहे हैं कि ये इसकी जो फ़न मुसव्वरी है, बहुत कितने 120 साल पुरानी ये मस्जिद है। इसकी सतूनें आप देख रहे हैं माशाल्लाह से किस कारीगरी से बनाई गई हैं। इसके अलावा इसकी जो दीवार है ना, ये जो जी दीवार जी, जिसके जो क्या कहते हैं नीचे बुनियाद। बुनियादें जो होती हैं, जी, इसके अंदर कहते हैं जी तकरीबन 60 फुट बड़ा पत्थर है। 60 फुट। 60 फुट से भी ज्यादा का एक ही पत्थर है जो ला के यहाँ पे इस बुनियाद के अंदर लगाया गया था। और इसके अंदर समझे कि उसकी इसकी इतनी मजबूती है। और अभी भी ये देखें कि ऐसा लगता है कि ये हाल ही में ये काम किया गया होगा इस मस्जिद में, लेकिन ये बहुत पुराना काम है इस मस्जिद में। बाकी अंदर चल के आपको दरवाजे भी दिखाते हैं यहाँ पे। अच्छा, ये जैसे इन्होंने ये फन पारे बनाए, ये तो ऐसे लगता है कि बिल्कुल ये आज के दौर में ये मस्जिद तामीर हुई है। लेकिन ये कहते हैं कि जी 1901 में ये वाली जो मस्जिद है इसकी बुनियादें और ये मस्जिद तामीर हुई थी। और इतनी पुरानी मस्जिद अभी तक बिल्कुल नई की नई आपको नज़र आ रही है। ये जी मस्जिद का अंदर का व्यू है। और कहते हैं कि जी इसकी 1901 में वो बुनियाद, ये जो है दीवार ये बनाई गई थी। और अभी अब माशाल्लाह चेक करें, बिल्कुल अभी नई की नई ये है। अभी ये दरवाजे इसके चेक करें तो माशाल्लाह दरवाजे भी सेम आप चेक करें, बहुत ज़बरदस्त है। इस तरफ अगर हम जाएं तो ये मसल्ले बने हुए हैं। और सेम ऐसे ये वाला दरवाज़ा जो है मस्जिद के अंदर आने का, और वो भी पुराना है, पुराने दौर का बना हुआ है। इसके ऊपर भी जो नक्श है, 104 साल जो है ना ये पुरानी ये वाला दरवाज़ा है। और ये लकड़ी जो है वो लगी हुई है। और इस पे फनपारे आप चेक करें, कारीगर ने कितनी महारत के साथ कितने प्यारे ये फनपारे वो बनाए हैं। और इतना पुराना डोर वो आपको शायद इतनी अच्छी हालत में वो कहीं भी नहीं मिलेगा। अभी आप देखें ये कितना, जो इसका बाला या वो कहते हैं कि जी नीचे लगा होता है। अब आप बता सकते हैं कमेंट में, अगर मुझे नहीं पता तो आपको तो लाजमी पता होगा। तो ये एक पूरा जो दरवाज़ा है वो आप चेक करें, कितना खूबसूरत है ये दरवाज़ा और इतना पुराना, और सेम उसी कंडीशन में अभी तक मौजूद है। ये दरवाजे लगे हुए हैं मुख्तलिफ, ये दरवाजे पे ज़्यादा जो कारीगर ने काम किया हुआ है। ऐसे ही
یہ فن پارے بنے ہوئے ہیں ماشاءاللہ، بہت خوبصورت مسجد ہے۔ اس حوالے سے بھی جانیں گے کہ کتنے لوگ یہاں ایک ٹائم میں نماز پڑھ سکتے ہیں، کتنی اس مسجد میں وہ کیپیسٹی ہے کہ کتنے لوگ نماز پڑھتے ہیں۔ اور یہ تین چیزیں بتائی انہوں نے، ایک وہ والا دروازہ، اور یہ ایک جو مسجد یہ والے جو سامنے دیوار ہے وہ دکھائی، اور ایک وہ باہر جو چیزیں باہر وہ جو اس کی بنیاد ہے وہ بتائی ہے۔ مطلب بہت خوبصورت مسجد ہے، کافی پرانی مسجد ہے، اور یہ اس کا وضو خانہ ہے، جہاں جو لوگ جو نمازی آتے ہیں وہ یہاں سے نماز پڑھتے ہیں۔ کہتے ہیں کہ اتنے زیادہ لوگ تو نہیں تھے تب، تو وہ جو 500-700 ہزار لوگ تھے وہ اس پتھر کو دوسرے گاؤں باؤنڈری یعنی کہ جو دوسرا گاؤں ہے ادھر سے لے کے آتے تھے، اور یہاں اس کی جو بنیاد ہے وہ اس کی بنیادوں میں اس کو رکھا ہے۔ مسجد میں پہنچے ہیں اور مسجد کے حوالے سے جانتے ہیں کہ اس مسجد کی جو بنیادوں میں اتنا بڑا پتھر کہتے ہیں لگا ہوا ہے، وہ کیسے لے کے آئے تھے، کہاں سے لے کے آئے تھے، کتنی پرانی ہے؟ جمشید بھائی، یہ مسجد کے حوالے سے ذرا بتائیے گا کہ مسجد، ایک تو اس علاقے کا نام بتائیے گا، دوسرا مسجد کا نام بتائیے گا کہ کیا ہے اور کتنے سال پرانی ہے۔ ہمارا گاؤں ہے فیم کسر، تحصیل اینڈ ڈسٹرکٹ چکوال ہے۔ مسجد کی تاریخ کے حوالے سے یہ ہے کہ 124 سال جو تعمیر نو ہے وہ 124 سال پہلے کی گئی ہے۔ ویسے تو اس مسجد کی تاریخ تقریباً 500 سال کے لگ بھگ بتاتے ہیں، اور اس کے اندر تین چیزیں 124 سال پرانی آج بھی اپنی اصلی حالت کے اندر سیم اسی طرح موجود ہیں۔ مین انٹری ہے، اس کے علاوہ یہ جو آپ کو فرنٹ میں دیوار نظر آ رہی ہے، اور تیسرا یہ جو ہال کا مین دروازہ ہے، یہ تین چیزیں 124 سال پرانی ہیں۔ باقی آپ کو پتہ ہے وقت ضرورت کے ساتھ ساتھ پھر چینجنگ ہوتی رہی۔ خاص چیز ایک اور میں آپ کو یہ بتاؤں، یہ جو آپ کو بڑی دیوار اور جس کے اندر یہ تین درے آپ کو نظر آ رہے ہیں، جی جی اس کی لمبائی تقریباً 50 فٹ ہے، جی، اور اس 50 فٹ کے اندر ایک ہی پتھر بنیاد کے اندر رکھا گیا ہے۔ بالکل ایک پتھر، جی ایک پتھر ہے، اس میں جوڑ نہیں ہے۔ اب آپ اندازہ لگائیں، 124 سال پہلے جدید ٹیکنالوجی بھی نہیں تھی، اس وقت اتنی جدید مشینری بھی نہیں تھی۔ 50 فٹ لمبائی، تقریباً 5 فٹ گہرائی، اور 3 فٹ سے زیادہ اس کی چوڑائی ہے پتھر کی۔ اب کتنے ٹن وزن بنتا ہے، اور 124 سال پہلے ان لوگوں نے ہاتھوں سے اٹھا کر، دوسرا گاؤں ہے ہمارا گاؤں چکوال کی باؤنڈری ہے، جی جی، ہمارے گاؤں کی حدود ختم ہوتی ہے، ضلع راولپنڈی شروع ہو جاتا ہے، اور ضلع راولپنڈی کا جو سب سے پہلا گاؤں ہماری طرف سے آتا ہے اس کا نام ترکوال ہے۔ ترکوال گاؤں سے ہمارے یہ فیم کسر، کوٹ اقبال، پڑال اور سرال، یہ 4 گاؤں کے لوگ، اس وقت آبادی چند سو تھی، ایسے تو نہیں ہے کہ وہ کئی ہزار لوگ تھے۔ جی جی، 124 سال پہلے چند لوگ ہمارے گاؤں کے، دوسرے تیسرے گاؤں کے لوگ جاتے تھے، وہ اٹھا کے پتھر لاتے تھوڑا سا، پھر دوسرے دن جاتے، اس طرح کرتے کرتے یہاں پہنچ گیا۔ مکمل پتھر جو لمبائی تھی اس کی وہ تقریباً 80 فٹ تھی، اچھا لیکن یہاں جمشید بھائی، پہنچتے پہنچتے وہ کچھ 30 فٹ ٹوٹ گیا، 50 فٹ جو بچ گیا وہ پھر انہوں نے یہاں رکھ دیے۔ اچھا جمشید بھائی، ایک چیز بتائیے گا، اس کی جو موٹائی ہے یہ کتنی ہے، اور دروازہ ایک یہ والا آپ بتا رہے تھے یہ کتنا، یہ بھی ساتھ ہی اسی وقت کا یہ دروازہ پرانا یہ والا؟ میں نے آپ کو ویڈیو کے شروع میں بتایا کہ 3 چیزیں، ایک یہ والا دروازہ تھا، ایک یہ جو جس دیوار کی بنیاد کے اندر 50 فٹ سے لمبا پتھر ہے، ایک یہ، اور تیسری چیز جو مین انٹری ہے مسجد کی، مین دروازہ ہے، یہ تینوں چیزیں 124 سال پرانی ہیں اور سیم اسی حالت کے اندر ہے۔ اس دروازے میں کوئی چینجنگ نہیں کی گئی ہے۔ جمشید بھائی، کتنے نمازی یہاں ایک وقت میں نماز پڑھ سکتے ہیں؟ کتنی کیپیسٹی ہے اس مسجد کی؟ تقریباً 500 سے زیادہ، 500 سے زیادہ نمازی؟ ہمارے گاؤں کی مرکزی جامع مسجد یہی ہے، ویسے تو 3-4 مساجد اور بھی ہیں، ابھی تقریباً 19 مساجد ہیں ابھی ہمارے گاؤں میں، 3-4 جامع ہیں، لیکن سب سے مرکزی اور پرانی قدیمی بڑی مسجد یہی ہے۔ بہت شکریہ جی۔ یہ دیکھیں، یہ دروازے کی وہ بات کر رہے تھے، 3 چیزیں انہوں نے بتایا، ایک یہ دروازہ جو سب سے پرانا ہے، اور ایک وہ جو اس کی بنیادوں میں پتھر ہے وہ والا، اور یہ اندر سے اگر ہم دکھائیں، چونکہ اندر اندھیرا زیادہ ہے، کہتے ہیں کہ جی کیپیسٹی جو ہے وہ 500 کے قریب ہے، لوگ جو نمازی ہے وہ یہاں 500 کے قریب نماز ادا کر سکتے ہیں۔ یہ مرکزی مسجد ہے۔ امید کرتا ہوں آپ کو یہ والی ویڈیو وہ پسند آئی ہوگی۔ نئی ویڈیو کے لیے مجھے اجازت دیں، اللہ نے کے بعد۔